الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ آج ہم بات کریں گے روشنی اور حرارت پہ، کہ روشنی کس کو کہتے ہیں اور حرارت کس کو کہتے ہیں۔ روشنی ایک توانائی کی ایک شکل ہے، سورج سے ہمیں روشنی اور حرارت حاصل ہوتی ہے۔ سورج روشنی کا سب سے بڑا قدرتی ذریعہ ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سورج عطا کیا ہے۔ سورج کی شعائیں سے زمین، ہوا اور پانی گرم رہتے ہیں۔ قرآن مجید میں آتا ہے، اور رات دن سورج اور چاند اس کی نشانیوں میں سے ہیں، اور سجدہ صرف اللہ کو کرو جس نے ان کو بنایا ہے، اور اللہ ہی کی عبادت کرو۔ نہ ہمیں قبروں پہ سجدے کرنے چاہیے، نہ لوگوں کو سجدے کرنے چاہیے۔ اور پھر کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ نے سات آسمان بنائے تہ تہ، اور چاند کو روشن کیا اور چراغ بنایا سورج کو۔ جس طرح زمین کو سورج کی روشنی کی ضرورت ہے، اس طرح دل کو زندہ رہنے کے لیے قرآن کی ہدایت کی ضرورت ہے۔ تو پیارے بچوں، ہمیں قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھنا چاہیے تاکہ ہم سمجھ سکیں۔ سورج کے علاوہ ہمیں چاند اور ستاروں سے بھی روشنی حاصل ہوتی ہے۔ حرارت اور روشنی کے بہت سے ذرائع انسان نے خود تلاش کیے ہیں، ان میں لکڑی، بجلی، تیل اور گیس وغیرہ شامل ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے کچھ سوالات رکھتی ہوں۔ اس سے پہلے یہ تھوڑی سی ہسٹری ہے کہ کس طرح انسان پہلے لالٹین موم بتی سے روشنی حاصل کرتا تھا، پھر لالٹین سے پھر بجلی آئی، اور اب ایل ای ڈی لائٹس ہیں۔ روشنی کے قدرتی ذرائع پر ٹک کا نشان لگائیں، اور انسان کے تلاش کردہ ذرائع پر کراس کا نشان لگائیں۔ اب یہاں پہ آپ ویڈیو روکیں اور پچھلی سلائیڈ پہ خود سوچ کے جواب دیں۔ تو سورج قدرتی ذریعہ ہے، چاند بھی قدرتی ذریعہ ہے، لیکن لالٹین اور ٹارچ انسان کے بنائے ہوئے ذریعے ہیں۔ اپنے ارد گرد پائے جانے والے حرارت اور روشنی کے چند ذرائع کے نام لکھیں۔ آپ کے سامنے تصویریں ہیں، یہاں پہ ویڈیو روکیں اور خود سے سوچ کے ان کے نام لکھیں۔ آگے جواب ہے، فینسی لائٹس ہیں، آسمانی بجلی ہے، سورج، ٹارچ، آگ، موم بتی، موبائل فون، ٹی وی اسکرین، لیمپ وغیرہ۔ روشنی کی مدد سے ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں۔ روشنی کی شعاع منعکس ہو کر آنکھ میں جاتی ہے تو ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں۔ حرارت کو ہم اپنے گھروں کو گرم رکھنے اور کھانا پکانے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ جلنے کے عمل کے علاوہ رگڑنے سے بھی حرارت پیدا ہوتی ہے۔ سردیوں میں بعض لوگ اپنے دونوں ہاتھوں کو رگڑ کر حرارت پیدا کرتے ہیں، جس سے سردی کا احساس کم ہو جاتا ہے۔ روشنی اور حرارت کی شدت کا انحصار ماخذ سے فاصلے پر ہوتا ہے۔ بتائیے کہ علی اور آمنہ میں سے کس تک کم روشنی پہنچ رہی ہے اور کیوں؟ اب یہاں پہ ویڈیو سٹاپ کریں۔ آپ ابھی ہم نے دیکھا کہ حرارت اور روشنی کا انحصار فاصلے پر ہوتا ہے، تو جو قریب ہوگا اس کے پاس زیادہ روشنی پہنچے گی، جو دور ہوگا اس پر کم پہنچے گی۔ اگلا سوال ہے، بتائیے زین اور آسیہ میں سے کس تک حرارت زیادہ پہنچ رہی ہے اور کیوں؟ یہاں پہ آپ ویڈیو سٹاپ کریں۔ ابھی ہم نے یہ پڑھا تھا کہ حرارت اور روشنی کا انحصار فاصلے پر ہوتا ہے، تو جو حرارت کے قریب ہے اس تک زیادہ حرارت پہنچے گی، جو دور بیٹھا ہوا ہے اس تک کم حرارت پہنچے گی۔ اب کچھ اور سوالات ہیں، آپ نے ہر سوال کا جواب اپنے دماغ سے سوچ کر دینا ہے۔ زیادہ روشنی اور حرارت ہمیں کس سے حاصل ہوتی ہے؟ یہ بھی ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے سورج کو ہمارے لیے جلتا ہوا چراغ بنایا ہے۔ ویڈیو یہاں پہ روکیں۔ اور قدرتی سب سے بڑا ذریعہ جو ہے وہ سورج ہے، سورج سے ہمیں روشنی اور حرارت دونوں حاصل ہوتی ہیں۔ اگلا سوال ہے، آپ اپنے گھر میں کھانا پکانے کے لیے حرارت کا کون سا ذریعہ استعمال کرتے ہیں؟ آپ اپنی امی سے پوچھیں، انہیں کھانا بناتے ہوئے تو آپ دیکھتے ہی ہوں گے۔ یہاں پہ ویڈیو روکیں۔ آج کل عام طور پہ کھانا پکانے کے لیے گیس کا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن تیل کے سٹوو یا لکڑی پہ بھی کھانا بنایا جا سکتا ہے۔ حرارت کی شدت کا انحصار کس پر ہوتا ہے؟ یعنی حرارت اور روشنی ہمیں شدید کس چیز پہ اس کا انحصار ہوتا ہے؟ یہاں پہ ویڈیو روکیں اور خود سے جواب لکھیں۔ روشنی اور حرارت کی شدت کا انحصار ماخذ سے فاصلے پر ہوتا ہے، یعنی جس چیز سے روشنی اور حرارت حاصل ہوتی ہے۔ حرارت پیدا کرنے کے دو طریقوں کے نام بتائیں۔
یہاں پہ ویڈیو کو روکیں، خود سے ان کا جواب دیں، ہم جلنے کے عمل سے حرارت حاصل ہوتی ہے اور رگڑنے سے بھی حرارت پیدا ہوتی ہے. اب یہ آگے بہت سارے سوال ہیں، یہاں پہ روکیں، ان کے خود سے جواب صحیح اور غلط لگائیں. گیس کے جلنے سے حرارت پیدا ہوتی ہے، بجلی روشنی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. یہاں پہ ویڈیو روکیں، خود سے ٹک اور کراس کے نشان لگائیں، اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ گیس کے جلنے سے حرارت پیدا ہوتی ہے، بجلی روشنی کا سب سے بڑا ذریعہ نہیں ہے. لکڑی کے جلنے سے صرف روشنی نہیں بلکہ حرارت بھی حاصل ہوتی ہے. ہاتھ رگڑنے سے سردی کا احساس کم ہو جاتا ہے، اور جتنی دور جائیں تو یہ جو ہے آپ دیکھیں کہ سورج کے اوپر تک جانے کے لیے اگر ایک کار پہ ہم سفر کریں تو ہمیں 177 ایئرز چاہیے، اتنی دور ہے سورج ہمارے سے. اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس طرح سورج کی روشنی میں ہمیں نظر آتا ہے، اس لیے جو سیدھا راستہ ہے وہ بھی قرآن کی روشنی میں نظر آئے گا. تو پیارے بچوں، ترجمے کے ساتھ یا اس زبان میں قرآن پڑھو اور سمجھو جو تمہیں سمجھ آتی ہے. امید ہے کہ آپ کو سبق پسند آیا ہوگا. اس سے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا.